هو الحقيق الذي ترجى شفاعته لكل من الأحباب مفتدين. مولاك صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كم أضرابت واسيكا باللمس وتلقوا قريبا بالرفقة للجمال. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هزار أنبياء هزار سب سے اولا ہمارا نبی سب سے اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیار جن کے تلبوں سے جبریل آنکھیں ملے چاند سورج اشارے تھے جس کے چلے جس کے آگے دیے کفر کے نہ چلے کچھ گئی جس کے آگے سبھی پشوالے کچھ گئی جس کے آگے سبھی مشوالے شمع بولے کر آیا ہمارا نبی سب سے اولا مانگنے والوں ہم کو تو کیوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے ان سے ہی مانگے کر دل سکون چاہیے در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے لینے مدینے چلے جائیے دینے والا تو سامنے لائیے کیونکہ ہم کو اپنی طلب سے سوا جانیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے آقا آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے گھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے کون دے کا ہے چاہیے
البحر ولا والموج النهار البحر ولا والموج النهار من بك صعوبة وشل النار فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج آتی تھی جناب آمینہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی مصطفیٰ جان رحمت بلا سلام بس میں پیلا سنا چھ بس میں ان کے مولا کے پر کرو سلام
جانے رحمت اللہ ہو صدا شوئے حضرِ ہدایت میں جب ان کی آمد ہو کر بھیجے سب ان کی شوقت لاکھوں سلام مجھ سے خدمت میں خود سیکھا ہے جو کچھ پڑھا گیا سنا گیا تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، اس کا ثواب ہمارے عمل ناقص کے مطابق نہیں بلکہ اپنے شایان شان عطا فرما، اس کا ثواب نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں ان کے وسیلے سے تمام انبیاء تمام رسل اعظم علیہ السلام تمام صحابہ تمام اہل بیت اطہار علیہ السلام تمام ازواج مطہرات تابعین تبع تابعین تمام سلاسل کے تمام مذاہب کے جمیع بالخصوص اس کا ثواب مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل دین احمد اللہ تعالیٰ کو پیش رکھتے قبول فرما، الہ العالمین اعلی حضرت خانوادہ کے جتنے بھی احباب اس دنیا سے رخصت ہوئے سب کو حصہ کرتے قبول فرما، مولانا شریف کے تمام بزرگان دین کو پیش رکھتے قبول فرما، اعلی حضرت کے تمام خلفاء کو پیش رکھتے قبول فرما، لیکن اعلی العالمین کا سب کا ہمارے مغفرت فرما، ہمارے جتنے نمازی بھائی تیری بارگاہ میں ایمان لے کر آئے گا الہ العالمین سب کو حصہ کرتے قبول فرما، سب کی بخشش فرما،
ہمارے محترم جناب الحاج محمد رسول شفیع صاحب نے کس طرح تیرے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں اعلی حضرت کی کلام پیش کی، یا الہ العالمین یا الہ العالمین کی بارگاہ میں قبول فرما، ان کا پیغام کی بارگاہ میں قبول فرما، یا الہ العالمین ان کی آواز میں اور اس کو جمال پیدا فرما اور خوبصورتی پیدا فرما، ان کی تمام دینی کاموں کی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی باتیں مطلب سے عافیت کے ساتھ طویل زندگی عطا فرما، سب کے والدین کو سے عافیت عطا فرما، ہماری ایک ایک دعا پر فرشتوں کی آمین فرما، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، دماغ میں دشمن کھانا مولا، میں خود دلے دوار کے پیغمبر کے حضور ساتھ ایمان کے اس وقت اٹھانا مولا،